आज हम आपके सामने निकाह पढ़ाने का मुकम्मल तरीक़ेकार आपके सामने बयान करेंगे। आपसे गुजारिश है, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, इसमें निकाह का मुकम्मल तरीक़ा आपके सामने बयान किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. آمنت بالله صدق الله العظيم. پڑھیں آپ طارق بھائی. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اگر مجھ سے سابقہ زندگی میں کوئی کلمہ کفر صادر ہوا ہو یا میرے کسی گناہ کی وجہ سے میرے ایمان میں خلل واقع ہوا ہو تو میں اس سے توبہ کرتا ہوں. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته، وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. طارق محمود بن نذیر احمد، میں نے اپنی مؤکلہ یعنی ختیجہ بنت ریاض محمد کا نکاح آپ سے 20 تولہ سونا مہر غیر معجل پر روبرو ان گواہوں کے کیا کہ آپ نے اس نکاح کو قبول کیا. طارق محمود بن نذیر احمد، میں نے اپنی مؤکلہ یعنی ختیجہ بنت ریاض محمد کا نکاح آپ سے 20 تولہ سونا مہر غیر معجل پر روبرو ان گواہوں کے کیا کہ آپ نے اس نکاح کو قبول کیا. طارق محمود بن نذیر احمد، میں نے اپنی مؤکلہ یعنی ختیجہ بنت ریاض محمد کا نکاح آپ سے 20 تولہ سونا مہر غیر معجل پر روبرو ان گواہوں کے کیا کہ آپ نے اس نکاح کو قبول کیا.
پہ سائن کرنا ہے، دولہا کے دستے چاروں فارم پہ سائن کرنا ہے۔ ناظرین محترم، آپ کو یہ بات بتاتے چلیں کہ الحمدللہ ہماری سروس جو ہے آل کراچی نکاح پڑھانے کی سروس ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے آپ کے سامنے پہلے بھی بیان کیا تھا، آن لائن نکاح پڑھانے کی سروس بھی ہماری موجود ہے۔ ناظرین محترم، کوشش یہ کی جائے نکاح کو آسان بنایا جائے۔ یہ دیکھیں میں آپ کے سامنے دکھا رہا ہوں، ایک سادگی کے ساتھ جو ہے یہ نکاح کی تقریب رکھی گئی۔ کیمرہ مین سے گزارش ہے، تھوڑا سا کیمرہ گھمائیے گا، دیکھیں سادگی کے ساتھ جو ہے یہ نکاح کا پروگرام رکھا ہوا ہے، جو ہے چند افراد یہاں پر موجود ہیں، تو لہٰذا سادگی کے ساتھ بھی جو ہے یہ نکاح کی تقریب ہو سکتی ہے، لیکن ہم ہر چیز کو بہت زیادہ بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، جس میں بہت زیادہ خرچہ ہو، بہت بڑا اہتمام ہو۔ اب اس کا نقصان یہ ہوتا ہے، جو سمجھ آنے والی بات ہے، آپ میری بات سے ناراض ہوں، ایگری ہوں یا نہیں آپ کی مرضی ہے، جس میں بہت ساری ہماری بہنیں جو ہیں وہ اپنے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، بہت بڑا اہتمام کرنے کی وجہ سے، بہت بڑا حال ہو، بہت سارے کھانوں کا اہتمام ہو اور بہت سارا زیور چڑھایا جائے، جس کی وجہ سے ہماری بہت ساری بیٹیاں بہنیں جو اپنے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں وہ انتظار میں کب ہمارا باپ جو ہے سارا سامان جمع کرے گا، اس کے بعد ہمارے یہاں بھی خوشی کا ایک تہوار آئے گا۔ تو بہرحال سادگی سے اگر کیا جائے تو بہت سارے فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کو جو ہے صراط مستقیم پر چلائے۔ اب دعا ہوگی، دعا کے بعد یہ ویڈیو کا اختتام ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ یا رب العالمین، مولا کریم ہماری، ہمارے والدین کی، امت مسلمہ کی مغفرت فرما دے۔ پیارے اللہ، روئے زمین پر جتنے مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما۔ میرے مولا ہمیں ہر بیماری سے محفوظ فرما، ہمیں بستر کی زندگی سے محفوظ فرما۔ یا رب العالمین ہماری مشکلات کو حل کر دے۔ پیارے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں رحمتیں برکتیں نازل فرما، ہمارے گھروں میں خوشحالیاں پیدا فرما، ہمارے گھروں میں سکون پیدا فرما۔ اے اللہ، جمعہ کا مبارک دن ہے، مالک کائنات ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے کثرت سے گناہگاروں کو جہنم کی آگ سے آزادی ملتی ہے، اے اللہ ان خوش نصیبوں میں ہمیں بھی شامل فرما، ہمیں مغفرت کی خیرات عطا فرما۔ یا رب العالمین ہمیں بخشش کا پروانہ عطا فرما، ہماری، ہمارے والدین کی، امت مسلمہ کی مغفرت فرما دے۔ یا رب العالمین، مولا کریم ہمیں رسول پاک کی شفاعت نصیب فرمانا، امام الانبیاء کے مبارک ہاتھوں سے آب کوثر کے جام پینا نصیب فرمانا، ہمیں جنت میں آپ علیہ السلام کی صحبت عطا فرمانا۔ یا رب العالمین، مولا کریم ہماری دنیا بھی بہتر فرما، ہماری آخرت بھی بہتر فرما۔ یا رب العالمین، ہم جس مقصد کے لیے اس دنیا فانی میں آئے ہیں، ہمیں اس مقصد میں کامیابی اور کامرانی نصیب فرما۔ اے اللہ، اے کریم رب، ہم سب کو صراط مستقیم پر چلا۔ یا رب العالمین، دولہا اور دلہن کو ڈھیروں خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، دونوں خاندانوں کو اتفاق و اتحاد نصیب فرما۔ اے اللہ، جن گھروں میں جوان بہنیں بیٹیاں اچھے رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہیں، ایسی بہنوں بیٹھیوں کو اچھے اور نیک رشتے عطا فرما۔ جو بے اولاد ہیں، مالک کائنات انہیں نیک اولاد عافیت کے ساتھ عطا فرما، ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے دل کا سکون بنا دے۔ یا رب العالمین، جمعۃ المبارک کا صدقہ ہماری تمام دعاؤں کو، التجاؤں کو قبول فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، و سلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تمام حاضرین کو میری جانب سے بہت بہت مبارک ہو، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔